Ya Aba Abdillah, Ya Aba Abdillah. MashaAllah, aapka josh e bilal aur subah ki yahan jahan mehfil ko le aaye hain, yaqeenan char qismon se aagaaz karunga jo ki aap har saal samaat karte hain aur sari raat aapne usi zameen mein tarhi kalam bhi samaat kiye hain. तो सबसे पहले तो आप हजरात की खिदमत में आज की ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ और शोहदाए पेशावर को भी शामिल करते हुए उनकी मजीद बुलंदी दर्जात के लिए एक दफा मिल के बावत बुलंद करते हैं. चार मिनटों के लिए मुझे हुक्म मिला और आज की तरह में भी यही जमीन थी. आप हजरात जल्दी जल्दी جشن سرور منانے والے ہیں. جشن سرور منانے والے ہیں. جشن سرور Nara,
حضرات گرامی جو میری آواز سن رہے ہیں اور جو باہر تشریف فرما ہے جو باہر کھڑے ہوئے ہیں ان سے گزارش کروں گا آپ نے یقیناً دیکھ بھی لیا ہوگا جناب میر حسن میر صاحب یہاں پر تخت ولا پر تشریف لے آئے ہیں آپ یقیناً ان کے ان کو سننے کے لیے منتظر ہیں ابھی آ جائیں گے تو وقت پر اور اپنی جگہ پر جگہ مل سکے گی اور اس کے بعد جب ظاہر ہے حسن بھائی شروع ہو جائیں گے پڑھنا تو جگہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ جلد از جلد فرش ولا پر تشریف لے آئیں اس کی جگہ کو پر کریں تاکہ محفل کی رونق میں اضافہ ہو سکے پر محمد و آل محمد ہر سال کی طرح اس سال بھی جناب امیر تغلق صاحب کا بالکل نیا کلام آج بالکل پہلی مرتبہ آپ حضرات کی سماعت میں نظر کروں گا مل کے ایک دفعہ باوزِ بلند صلی اللہ علیہ محمد پکار خانہ کعبہ حسین تیری قسم پکار خانہ کعبہ حسین تیری قسم خانہ کعبہ حسین تیری قسم حسین تیری قسم پکار خانہ کعبہ حسین تیری قسم خانہ کعبہ مگر حسین کے چولے سے پر پلے تو کہا کوئی نہیں میرے جیسا
یہ پہلی سورہ والفجر کی جو آیت ہے خدا نے پائی ہے مولا حسین تیری قسم اور خانہ کعبہ حسین تیری قسم حسین تیری قسم مٹا رہا ہے ماتم یزیدیت کے فساد ہے چودہ صدیوں سے اب تک خدا کا گھر آباد یہ تیرے گھر کا ہے صدقہ حسین تیری قسم پکارا خانہ کعبہ حسین تیری قسم مجھے یقین ہے سب ہے تیری عطا کا سر تیری نگاہ کرم نو نگر تکلم پر یہ کچھ بھی لکھ نہیں سکتا کیا بات ہے کیا کہنے پکارا خانہ کعبہ حسین تیری قسم پکارا خانہ کعبہ بیعت ہے اٹھا لے آقا
حسین جیت گئے دیتا ہے سجدہ حسین جیت گئے دیتا ہے سجدہ حسین جیت گئے اگر حسین سے اگر حسین سے اتنی ہی دشمنی ہے تیری اگر حسین سے اتنی ہی دشمنی ہے تیری زبان کاٹ دے دنیا کے ہر معاصر کی آزاد حسین جیت گئے صدا یہ دیتا ہے سجدہ حسین جیت گئے دیتا ہے سجدہ حسین جیت گئے علی کی ترجمہ سجاد کی زبان ہوئی علی کی ترجمہ سجاد کی زبان ہوئی ہر ایک سمت سے بے وقت جب اذان ہوئی پکاری سانتی زہرا امیر شام کہا اب تیری حکومت ہے میرے حسین کے قدموں پہ لاش بیعت ہے اٹھا لے آ کے جنازہ حسین جیت گئے دیتا ہے سجدہ حسین جیت گئے سینہ کی نوک پہ سینہ کی نوک پہ سینہ کی نوک پہ جیسے ہی سر بلند ہوا عجیب شان سے مقتل میں فاطمہ نے کہا اے دیکھو فاطمہ زہرا علی مارا حسین جیت گئے حسین جیت گئے حسین جیت گئے صدا یہ دیتا ہے سجدہ سجدہ یہ دیتا ہے سجدہ حسین جیت گئے بے زبان نہیں ہے عرش پاک
معلوم اس کی شان نہیں ابھی